बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही अहम खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं। एक तो सबके ज़हनों में ये सवाल है कि आखिर आसिफ अली ज़रदारी की बतौर सदर पाकिस्तान छुट्टी क्यों करवाई जा रही है, ये वजह क्या है। ये बात तो कई ज़राए से आ गई कि जी उनकी छुट्टी करवाई जा रही है, लेकिन आखिर वजह क्या है। तो हम मुस्तनद तरीन ज़राए से अब आपके लिए खबर ले आए हैं कि आखिर ज़रदारी साहब को हटाने की वजह क्या है। ये बहुत अहम खबर है और अल्लाह के फजल करम से एक और ख़बर भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, वो भी मुस्तनद तरीन ज़राए हैं जो कन्फर्म कर रहे हैं कि एक तो ये खबर आ चुकी है कि एक जज ने इस्तीफ़ा दे दिया है, एक इस्तीफ़ा आ गया है, 2 मज़ीद आ सकते हैं। इसके अलावा 6 जजेस के ख़िलाफ़ रेफरेंस की भी खबर आ गई है। तो एक भौंचाल आ रहा है जुडिशरी में। ये सब क्या चक्कर है, इन्हीं पर बात करते हैं। पहले सुनिए जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब का किस्सा क्या है। अब ये खबर तो आप देख रहे हैं, कई साफ़ी भी जिस तरह आप दे रहे हैं, एजाज़ सईद साहब ने पहले दी कि जी आसिफ अली ज़रदारी साहब को सदारत के ओहदे से हटाने का फ़ैसला हो गया है। मतीउल्लाह जान साहब ने भी फिर इस पर बात की है, लेकिन वजह क्या है। अब बहुत सी बातें हो रही हैं। मिसाल के तौर पर एक तरफ तो यह है कि 18वीं तरमीम ये पीपल्स पार्टी ने करवाई थी, जिसमें सूबों के पास ज़्यादा इख्तियारात आ गए थे, उनके पास फंडिंग पहले से ज़्यादा हो गई थी, तो इससे विफाकी सतह पर बड़ी मुश्किलात हैं। तो अब 27वीं तरमीम में एक तो ये कहा जाता है कि शायद 18वीं तरमीम को रिवर्स करना है, कुछ उसके कम से कम हिस्से रिवर्स करने हैं, जिसके लिए पीपल्स पार्टी रुकावट बन सकती है। एक ये हो सकता है। फिर इसके अलावा ये कहा जा रहा है कि जी 27वीं तरमीम में फील्ड मार्शल को रोल मिल जाएगा सदर का, यानी आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो छुट्टियों पर भेज दिए जाएंगे या चले जाएंगे, और कमांडर इन चीफ का ओहदा जो इस वक्त सदर के पास है वो फील्ड मार्शल के पास चला जाएगा। अब इसकी वजह ये बताते हैं मतीउल्लाह जान साहब कि जब फील्ड मार्शल आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब गए हैं ट्रंप से मिलने, तो वहाँ उन्होंने देखा कि नहीं, सदर का एक और ही डेकोरम होता है, और बेशक वो फील्ड मार्शल हैं या आर्मी चीफ हैं, लेकिन वो जब जाते हैं तो एक सरकारी ओहदेदार, यानी एक सरकारी जिस तरह अफसर होता है उसका प्रोटोकॉल होता है, लेकिन हेड ऑफ स्टेट का नहीं होता। तो इस लिहाज से वो हेड ऑफ स्टेट का अगर उनको प्रोटोकॉल मिलेगा तो फिर मुलाकातों में जो बातें हो रही हैं, जो कुछ हो रहा है, वो अपनी जगह, उनके पास पावर अपनी जगह, लेकिन एक ओहदा उसका एक अपना डेकोरम है। फिर ये कि सदर के ख़िलाफ़ कोई मुआख़ज़ा, कोई मुकदमा कुछ भी नहीं हो सकता, ये चीज़ें भी हैं। तो ये बात भी मतीउल्लाह जान साहब ने किया। लेकिन अब जो खबर आई है, फ़खर दुरानी जियो पर रिपोर्ट कार्ड में बैठते हैं, साफ़ी हैं, वो कह रहे हैं कि असल बात यह है कि ऐवान सदर में एक मीटिंग हुई थी 2024 में, जुलाई अगस्त में, जिसमें सिर्फ और सिर्फ 5 लोग थे। ये खबर सुनने वाली है, जिनमें 2 ही सिविलियन थे, एक मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला, एक आसिफ अली ज़रदारी सदर। ये 2 सिविलियन थे बस। 3 लोग कौन थे? मौजूदा ISI चीफ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आसिम मलिक साहब, जनरल आसिम मलिक। इसके अलावा 2 इंजीनियर फौज से आला अफसर, इंजीनियरिंग कोर के या इंजीनियर्स थे वो, आला हुदेदार। 3 हमारे अस्करी क़यादत से हो गए और 2 सिविलियन, मैंने बताया, आसिफ अली ज़रदारी और मोहसिन नकवी। अब इस मीटिंग में ब्रीफिंग दी गई थी कि नहरें क्यों ज़रूरी हैं। जिन नहरों पे आपने देखा था कि कौम परस्त जमातों ने सिंध में एहतजाज शुरू कर दिया था और बड़ा खूनी एहतजाज हुआ वो, और सड़कें बंद, जलाओ घिराओ, बहुत कुछ हुआ, फायरिंग, काफ़ी कुछ हुआ। उसमें फिर बार बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहना पड़ा जी ऐसा कोई मंसूबा नहीं है, कोई मंसूबा नहीं है, ये है वो है, हम नहीं होने देंगे, ये सब कुछ उन्होंने कहा। जी सिंध का पानी ख़त्म हो जाएगा और बड़ा कुछ कहा गया। फिर उसके बाद उन्होंने ऐलान कर दिया जी ऐसा कोई मंसूबा नहीं है। अब इसमें पीपल्स पार्टी को बहुत वोट बैंक के लिहाज से मार पड़ी है इस सारे चक्कर में। लेकिन जिस वजह से आसिफ अली ज़रदारी साहब की बात आ रही है, जिनकी छुट्टी करवाने का फैसला हुआ, वो ये है कि ये सारा मंसूबा लीक हुआ ऐवान सदर से। ये अब मुबैना तौर पर ये सोचा जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर 3, मैंने आपको बताया, फौजी अफसरान थे, 2 ही सिविलियन थे, मोहसिन नकवी और आसिफ ज़रदारी। अब शक आसिफ ज़रदारी पर जा रहा है, ये जो कैनाल्स का मंसूबा था, इसकी डिटेल, जिसकी वजह से फिर कौम परस्त जमातों ने एहतजाज किया, ये सारी लीक वहाँ से हुई हैं, और ये पीपल्स पार्टी ने या आसिफ अली ज़रदारी ने जानबूझकर लीक की कौम परस्त जमातों का, ताकि एहतजाज हो और वो पीछे रहें। उन्होंने इस तरह से सहूलतकारी भी की है। अब ये दूसरा बड़ा इल्ज़ाम लगा है मेमो गेट स्कैंडल के बाद कि जी आसिफ ज़रदारी यहाँ से कहते रहे, एक साफ़ी, अब तो वो और ही काम पर चले गए हुए हैं, तो उनके ज़रिए अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट को या अमरीकी हुकूमत को कि जी फ़ौज मेरे ख़िलाफ़ है, आप मेरी मदद करें,
فوج کے خلاف، امریکہ کو کہتا رہے. یہ تھا میمو اسکینڈل جس پر نواز شریف صاحب بھی بھاگے بھاگے عدالت پہنچ گئے تھے، پھر اس میں کچھ خاص نکل نہیں سکا. لیکن بہرحال یہ اب آصف زرداری صاحب پر اس طرح سے دوسرا الزام آ رہا ہے. تو یہ بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑا انکشاف ہے، اور یہ معاملہ اب آگے بڑھ رہا ہے. جس صحافی نے بھی خبر دی ہے زرداری صاحب کی چھٹی کی، وہ اپنی بات پر قائم ہے. اب تو ہر طرف یہ بات ہو رہی ہے، پیچھے کیا کھچڑی پک رہی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اب آ جائیے ججز کے ہٹانے پر. چونکہ یہ نظام جو اس وقت موجودہ ہے یہ اتنا کھوکھلا نظام ہے، یہ اتنا خوفزدہ نظام ہے، کیونکہ یہ عوام کی حمایت پر نہیں کھڑا. یہ ظلم، تشدد، جبر، یہ اسی وجہ سے ہے کہ خوف ہے کہ ہم نے دبا کے رکھنا ہے، کیونکہ لوگ ہمارے ساتھ نہیں ہیں تو لوگوں کو دبا کے رکھنا ہے. اب اس سارے عمل میں معیشت تباہ ہو رہی ہے، امن و امان تباہ ہو رہا ہے، بربادی ہو رہی ہے. لیکن اس نظام کی جڑیں مضبوط نہیں ہیں، جو کچھ ہے وہ اسی طرح ہے کہ جبر اور تشدد پہ کھڑا ہے. تو کہیں سے کوئی آواز اگر اٹھتی ہے تو اس نظام نے اس کو دبانا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ ججز کو فارغ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. ایک جج نے استعفیٰ دیا ہے، پہلے میں اس کا بتا دوں اور پھر ریفرنس کی بھی بات بتاؤں گا. سول جج لاہور محمد رمضان نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. اچھا، یہ جو جج ہیں یہ بڑے کمپیٹنٹ جج تھے لوڈ جوڈیشری میں، اور یہ ذرائع کے مطابق محمد رمضان 11 سال 4 ماہ اور 7 دن اس منصب پر رہے. رمضان ریڈی نے ذاتی وجوہات کی بنا پر عہدے سے استعفیٰ دیا ہے، اور اس پہ یہ بات بھی کی جا رہی ہے، اس میں زاہد گشکوری نے خبر دی ہے کہ سلمان اکمل راجہ کا کیس، تحریک انصاف کے سینئر رہنما، ان کا کیس ان کے پاس گیا تھا. اس کے علاوہ اقرار الحسن کا کیس بھی ان کے پاس گیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ پاکستان ریلوے میں سعد رفیق جب وزیر تھے کہ جی کچھ بھی ٹرانسفر کر دیں، کوئی آپ بارودی مواد بھی، وہ بھی پارسل ہو جاتا ہے. نرگس صاحبہ کا کیس بھی سنا تھا. خیر، تو جو سلمان اکمل راجہ کا کیس تھا اس میں انہوں نے، ان جج صاحب نے سلمان اکمل راجہ کو بری کیا تھا. بہرحال اب انہوں نے استعفیٰ دے دیا. اس کے علاوہ 2 ججز کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ مستعفی ہو جائیں. جو کچھ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو گیا ہے، عدالت وہ رہی نہیں، اب تو بس ربر سٹیمپ ٹائپ ہے، یہ اعتراضات آ رہے ہیں. اور آصف رشید چودھری صاحب کی خبر ہے کہ 6 ججز کے خلاف، کیونکہ اب یا 2 کے تو استعفے کی بات ہو رہی ہے، لیکن اگر وہ بھی نہیں دیتے تو پھر 6 ججز کے خلاف فیصلہ ہوا ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس لے کر آنا ہے، اور سرکاری طور پر لے کر آنا ہے، صدر زرداری کے ذریعے لے کر آنا ہے. کیونکہ سوچا گیا تھا کہ جو کچھ جوڈیشری کے ساتھ کر دیا گیا ہے، جس طرح امپورٹڈ ججز لگائے گئے ہیں، جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا، ان کی فیملی کو ہراساں کرنا، ان کے بیڈ رومز میں کیمرے لگانا، پھر ان کی کہیں سنوائی نہیں ہوئی، ان کو تھریٹس کی گئیں، یہ انہوں نے خط لکھے اس پر بھی کچھ نہیں ہوا، قاضی فائزہ کا ہونا، اب جوڈیشری پوری طرح قابو ہو جانا، ان کو اہم بینچز میں بٹھانا، سائڈ لائن کرنا، جو کچھ مینٹلی ان کو ٹارچر کیا جا سکتا تھا، سائڈ لائن کیا جا سکتا تھا، ان کی ذاتی معلومات تک جس طرح بابر ستار صاحب کی، ان کی فیملی کی لیک کی گئیں، سب کچھ کر کے دیکھ لیا. لیکن یہ بڑے مضبوط ہیں، یہ ہل ہی نہیں رہے. تو یہ خوفزدہ بھی نہیں ہو رہے، وہیں کے وہیں ہیں، نہ انہوں نے استعفے دیے ہیں، یہ باز نہیں آ رہے انصاف دینے سے. اب فیصلہ ہے کہ ان کے خلاف ریفرنس آئے گا، صدر زرداری کے تھرو آئے گا، اور کوئی پرائیویٹ کمپلینٹ نہیں ہوگی. پہلے تھا ان کو ایڈمنسٹریٹیولی ان کو دیکھیں گے، کوئی ان کو کسی اور طریقے سے کچھ کر دیا جائے، وہ نہیں ہو پا رہا، تو اب ڈائریکٹ ریفرنس لا کر ان کو فارغ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے، کیونکہ یہ ہل ہی نہیں رہے تھے، یہ ڈٹے ہوئے تھے. تو اب یہ ہونے جا رہا ہے. بڑے کمپیٹنٹ ججز ہیں، اپرائٹ ججز ہیں، لیکن اس نظام کو یہ منظور نہیں ہے. تو یہ جناب چند خبریں ہیں جو بڑی اہم ہیں اس وقت، جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. ریفرنس میں نے آپ کو بتا دی ہیں، کون کیا کہہ رہا ہے نام کے ساتھ. اور آخر میں جی یہ دیکھیے، پی ٹی آئی کے منحرف اراکین کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں شمولیت مہنگی پڑ گئی. یہ جو لوٹے ہوئے تھے نا، گئے تھے پیپلز پارٹی نون لیگ میں، ان کے لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی آزاد کشمیر کا منحرف اراکین کے خلاف نااہلی ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ. منحرف اراکین کے خلاف ریفرنس اسپیکر آزاد کشمیر اسمبلی کے پاس دائر کیا جائے گا. تو آزاد کشمیر بھی آپ دیکھیں، جس طرح پاکستان کی باقی علاقے ہیں اسی طرح آزاد کشمیر بھائی ہیں، وہاں بھی اب یہ سوچ آ ہوئی ہے. ان لوگوں کا ایک سوشل بائیک آؤٹ ہے. ابھی آپ دیکھیے ساہیوال سے کیا تھا، وہاں پر جو سوشل ڈیجیٹل میڈیا کے نوجوان پہنچے ہیں، لوگوں سے بات کی، وہ کہتے ہیں ہم تو اس کو جانتے نہیں، قرآن مجید پر جھوٹا حلف دینے والا، یہ تو اب لوگوں میں نہیں آ سکتا. تو یہی حال چاہے آزاد کشمیر ہو، خیبر پختونخوا، پنجاب کی میں نے آپ کو مثال دے دی ساہیوال کی. قرآن پہ حلف دے کے جی میں وفادار ہوں گا تحریک انصاف کا، میں عمران خان کی لیڈرشپ کو مانتا ہوں، میں ان سے دھوکہ نہیں دوں گا. یہ اب نون لیگ میں جا کر بیٹھ گیا. یعنی قرآن کا حلف پر نہیں اب لوگ رہتے، تو کیا کریں؟ کتنی بے حرمتی ہے.
تو یہ اب ایک چینج سوشل آ رہا ہے جس کو آپ روک نہیں سکتے کہ لوگ اس طرح کے لوگوں کا بائیکاٹ کر رہے ہیں، ان کو لینے کے دینے پڑ رہے ہیں، ایسے لوگوں کے خلاف اب ریفرنس جا رہے ہیں۔ یہ اب تک کی کچھ اہم خبریں ہیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔